سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکرا دی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگنا دی تھی ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو مبارک ہو شگ ہر اسرا تشریف لے آئے مبارک ہو مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبی. محمد سید القولین والثقلین محمد سید القولین والثقلین محمد سید القولین والثقلین والفريقين من عرب وبال أجبي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. هاشم المشكات سينا زجاجا نور کا شمع دل مشکات تسیدہ زجاجہ نور کا تیری صورت کے لیے آیا ہے سورا نور کا تیری صورت کے لیے آیا ہے سورا نور کا تیری صورت کے لیے آیا ہے سورا نور کا تیری صورت کے لیے آیا ہے سورا نور کا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا کیسا زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبی. کاف گے سوہا دغن دغن کاف گے سوہا دغن یا ابرو آنکھیں عین سا کاف گے سو کاف گے سوہا دغن یا ابرو آنکھیں عین سا کاف ہا یا عین سا ان کا چہرہ چور کا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا کیسا زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبی. یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا ربی بالمصطفیٰ بلغ
افعال كرمي مولاي صافي غم کے بادل چھٹ گئے ابرے بہارا چھا گیا غم کے بادل چھٹ گئے ابرے بہارا چھا گیا غم کے بادل چھٹ گئے ابرے بہارا چھا گیا مومنو خوشیاں مناؤ کملی والا گیا مومنو خوشیاں مناؤ کملی والا آ گیا مولایا صلی و سلم دائماً ابداً علی حبیبک سغر کا وقت پر معصوم کلیاں مسکراتی تھی آئے غیر مقدر کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے بے صدائی عبد اللہ کے گھر سے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولایا صلی وسلم دائماً ابداً صلی اللہ علیہ وسلم اللهم صل على محمد وآله الف الف مره